ناظرین آداب، کے بی این نیوز کے خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ شہر میں ایک اور پرائیویٹ کمپنی غریب بھولے بھالے عوام کا پیسہ لے کر رفو چکر۔ غریب معصوم متاثرین نے نارائن گوڑا پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ اے سی پی بکشم ریڈی نے موثر کاروائی کا تیقن دیا۔ شہر میں گزشتہ کچھ دن قبل ہی شہر کے پانچ علاقے ٹولی چوک میں واقع کمپنی کے فراڈ کی خبر ابھی تازہ ہی تھی۔ لوگ ابھی اس خبر کو بھولے ہی نہ تھے کہ ایک اور کمپنی کا فراڈ سامنے آ گیا۔ حمایت نگر حیدرگوڑا میں واقع گلوبل تاج پرائیویٹ پرائیڈ سروسز اینڈ ایلیٹن انفرا کمپنی کم قیمت پر پلاٹس کی فروخت کا جھانسہ دے کر تقریباً 45 سے زائد افراد کا کروڑوں روپے کا قیمتی سرمایہ لے کر فرار اختیار کیا۔ متاثر شخص محمد انور سادات نے تفصیلات سے واقف کروایا اور کمپنی کے خلاف شکایت درج کروائی۔ سادات ہے، میرا نام محمد انور سادات ہے۔ میرے کو یہ ایلیٹن انفرا ڈیولپر سے کال آیا تھا کہ فیملی کو لے کے آؤ، آپ اسپینسرس میں شاپنگ کرے تو آپ کا نمبر اٹھا، لکی ڈرا ہے آپ کو، بول کے بلائے۔ یہاں پہ آبٹس میں شریلا مال میں مارکیٹنگ کر رہے تھے، وہ لوگ بٹھا کے ہالیڈے پیکج کے بارے میں سمجھا رہے تھے، تو میں انٹرسٹ نہیں بتایا، تو میرے کو پلاٹ بتائے، پلاٹ بتائے تو پلاٹ اچھا دکھا میرے کو، تو میں اگری ہو گیا، اگری ہو گیا۔ تو وہ پلاٹ کا وہاں پہ لے کے گئے تھے، کاچارم لے کے جا کے پلاٹ ایریا بتائے، پلاٹ بتائے، سب بتائے۔ اس کے بعد میں لنک ڈاکیومنٹس کہاں ہیں اس کے پوچھا، تو ایس ایل وی ڈیولپر۔ گلوبل پیس ایوارڈ تقریب کا پریس کلب بشیر باغ میں انعقاد عمل میں آیا۔ صوبیدار امیر علی خان گلوبل پیس فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام عالمی یوم امن کے موقع پر ڈاکٹر محمد اختر علی کی صدارت میں یہ پروگرام عمل میں آیا۔ تقریب میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے آندھرا پردیش تلنگانہ کے جسٹس جی چندریا، جسٹس ای اسماعیل، پروفیسر کے پروشوتم ریڈی کے علاوہ دیگر موجود رہے۔ اس موقع پر مشہور سماجی کارکن تحسین بھائی اور دیگر کی شال پوشی اور گل پوشی کی گئی اور توصیف نامے مومنٹو پیش کیے گئے۔ اس موقع پر ناظرین کی کثیر تعداد موجود رہی۔ امام تحسین، ہاں اوکے اوکے۔ عمر جلیل سابق ضلع کلکٹر وقار آباد کو بورڈ آف انٹرمیڈیٹ ایجوکیشن کا کمشنر مقرر کر دیا گیا۔ وہ سابق میں محکمہ اقلیتی بہبود سیکرٹریٹ میں پرنسپال سیکرٹری کی حیثیت سے اور دیگر کئی اعلی عہدیداروں پر خدمات انجام دے چکے ہیں، تاہم ریاستی حکومت نے انہیں کمشنر انٹرمیڈیٹ ایگزامز مقرر کیا ہے۔ میر محمد قادر علی، صدر قاضی، شریعت پناہ بلدہ شاہ علی بنڈا متعلقہ ریکارڈ بتانے میں پھر ایک مرتبہ ناکام، مزید دو اور ماہ کا وقت مانگا۔ درخواست گزار ابراہیم احمد شریف کے وکیل عبداللہ باحمد سینئر ایڈوکیٹ نے میڈیا کو تفصیلات سے واقف کروایا۔ میں ایڈوکیٹ عبداللہ باحمد ابراہیم شریف کا کونسل ہوں، اور انکوائری کمیشن میں ہم نے شالی بنڈا صدر قاضی، جو کہ انجمن تلنگانہ خزات کے بھی صدر قاضی ہیں، قادر علی اور ان کے نائب خالد علی، ان کے خلاف ہم لوگوں نے جو الزامات لگائے ہیں، ان کے سنگین جو پیشہ خزات میں جو سنگین جرائم کہا جا سکتا ہے، اس کے تعلق سے ہم نے ان کے خلاف کارروائی کے لیے یہاں پر اپیل کی ہے اور اسے قبول کیا گیا ہے واحد علی صاحب کی، واحد صاحب کی انکوائری کمیشن میں، جو کہ اس کے انکوائری کمشنر ہیں۔ 2014 میں یہ درخواست ڈالی گئی تھی، لیکن 2014 سے اسے جو ہے نا برفدان میں رکھ دیا گیا تھا، لیکن پچھلے ایک سال سے اس کے اوپر حرکت ہوئی ہے، جس میں ایک سال میں سات میموز ہم نے ایشو کیے، لیکن پچھلے ایک سال میں بھی یہ انکوائری کمشنر کو اور ان سے پہلے کے تین انکوائری کمشنر کو بدل دیا گیا ہے پریشر کی وجہ سے، لیکن ہمیں امید ہے کہ عبدالواحد صاحب جو بڑے شفافیت کے ساتھ اس کیس کو دیکھ رہے ہیں، ہمیں امید ہے کہ آنے والے وقت میں ایک بہترین اس کے اوپر جو ہے نا انکوائری کرتے ہوئے خاتیوں کے خلاف سخت کارروائی کے لیے گورنمنٹ کو ہدایت دیں گے، اور اس چیز کو بہت جلد عملی جامہ پہنانے کی ہم کوشش کریں گے۔ لیکن پھر ایک مرتبہ قادر علی صاحب کے وکیل صاحب نے پھر ایک مرتبہ ایک تاریخ لی ہے، اور اگلی تاریخ میں ہم کو امید ہے کہ یہ جو دعوے کر رہے تھے ان دعووں کے مطابق یہ اپنی ایک رپورٹ پیش کر پائیں گے، جو کہ یہ ہمارے حساب سے ان کا وہ جو ہمارے جو سوالات ہیں جو بدعنوانیوں پر ہم نے سوال کیا، ان رپورٹوں کو ان کا پیش کرنا ناممکن ہے۔ اسدالدین اویسی، صدر مجلس رکن پارلیمنٹ حیدرآباد نے سرکاری اردو میڈیم مدارس کے طلبہ و طالبات کو دارالسلام میں منعقد تقریب میں
ایجوکیشنل کٹس تقسیم کی. سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ کے زیر اہتمام ہر سال کی طرح اس سال بھی غریب مستحقین میں نہ صرف تعلیمی کٹس بلکہ ایس ایس سی کی فیس سالار ملت آل ان ون بھی دی جا رہی ہے تاکہ تعلیم کو عام کیا جائے. ان رفاہی و فلاحی خدمات کے نتیجے میں حلقہ اسمبلی چار مینار، حلقہ اسمبلی چندران گٹہ اور یاخود پورہ کے تقریباً 90 سرکاری اردو میڈیم اسکولس کے 6ویں تا 10ویں جماعت کم سے کم 11,427 غریب مستحق معاشی پسماندہ طلبہ و طالبات مستفید ہوں گے. تقریب میں ماہر معاشیات پروفیسر عامر اللہ خان نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی. دیگر مہمانوں میں پروفیسر چننا ریڈی کے علاوہ دیگر بھی موجود رہے. بعد ازاں حلقہ اسمبلی یاخود پورہ، ملک پیٹ، گوشہ محل، کاروان بالترتیب 23 اور 24 ستمبر کو کٹس کی تقسیم عمل میں آئے گی. تقریب میں طلبہ و طالبات، اساتذہ کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد موجود رہی. بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد کے ہاتھوں حلقہ اسمبلی نامپلی میں فیور اسکریننگ کیمپ بروز پیر ایچ کے گارڈن صابر نگر آصف نگر میں انعقاد عمل میں آئے گا، جس میں مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین میراج کے کارپوریٹرس و نمائندہ کارپوریٹرس، صدر ابتدائی معتمدین، اراکین کارکنان کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد موجود رہے گی. اس دوران وبائی امراض بشمول بخار، چکنگنیا، ملیریا، ٹائیفائڈ، ڈینگو کے علاوہ دیگر امراض کی تشخیص، ٹیسٹ اور مفت ادویاتی تقسیم عمل میں آئے گی. عوام کو چاہیے کہ وہ اس مفت میڈیکل اینڈ ہیلتھ کیمپ کا سے کثیر تعداد میں استفادہ کریں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ تازہ اپڈیٹ ملتی رہے.